इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। टोले के ऊपर आयद होती है। 1997 में इससे पहले जब ये नवाज शरीफ की हुकूमत गई, मुल्क को बैंकरप्ट करके गए। 99 में जब ये पहले 99 में आए, इन्होंने बैंक अकाउंट सीज किए फॉरेन करेंसी के और पाकिस्तान की मईशत को बुरे हालों में छोड़ के गए। उसके बाद जब ये 2018 में गए, पाकिस्तान की मईशत को तबाहाल करके गए और बुनियादी वजह जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग है। जब आपका वजीर आजम, आपका वजीर खजाना, आपका जो हुक्मरान जमात के मेन कैरेक्टर जो हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस होंगे, तो मुझे बताएं पाकिस्तान में कैसे मुआशी खुशहाली आ सकती है। हमने कल जो पंजाब असम्बली की तहलील का फैसला किया था, उसकी समरी जो है वो रात को तकरीबन 9:30 बजे के करीब जो है वो गवर्नर हाउस में मौसूल हो गई थी। हमारी तवक्को और हमारी ख्वाहिश ये है कि आर्टिकल 112 के तहत गवर्नर 48 मजीद 24 घंटे का इंतजार ना करें और वो फौरी तौर के ऊपर असम्बली की तहलील का हुक्मनामा जारी करें, ताकि निगरान हुकूमत के क़याम का जो अमल है वो शुरू हो सके। हमजा शहबाज साहब से जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, उनसे फॉर्मली राब्ता जो है वो किया जा रहा है और परवेज इलाही साहब उन्हें अपने जो नाम हैं वो तजवीज़ भेज देंगे। उन्होंने अपने नाम भेजने हैं और हमें उम्मीद है कि वो जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे और ऐसे नाम ही इस कंसिडरेशन में आएंगे जो कि गैर जानबदार होंगे और जो साफ और शफाफ इलेक्शन कराने की सलाहियत रखते हो। और हमें इलेक्शन कमीशन से भी यही उम्मीद और तवक्को है कि वो ऐसे अपॉइंटमेंट्स करेगा जिनकी हैसियत मशकूक ना हो। और बहरहाल इस अमल को मीडिया भी देखेगा, आप भी देखेंगे और हम भी देखेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला और उनकी काबीना के अरकान आज ज़मान पार्क आने का उनका प्लान था, लेकिन मौसम की खराबी की वजह से वो प्लान मनसूख हुआ। लेकिन उनसे टेलीफोन के ऊपर तफसीली बातचीत हो गई है और उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ने की जो समरी है या जो उनकी एडवाइस है वो तैयार कर ली है। हम सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि पंजाब असम्बली की जो तहलील का वक्त है वो पूरा हो, या उससे पहले अगर पंजाब के गवर्नर थोड़ा सा अपनी इंडिपेंडेंट हैसियत इस्तेमाल करें, एक बिल्कुल ही पार्टीजन ना हो और वो असम्बली की तहलील का हुक्मनामा जारी कर दें, तो उसके फौरन बाद खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली जो है उसकी तहलील का हुक्म भी जारी जो है वो कर दिया जाएगा। इसके साथ मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो आज इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि कराची और हैदराबाद में जो इंतखाबात हैं मुकामी हुकूमतों के, बलदियाती हुकूमतों के, वो अपने वक्त पे होंगे 15 तारीख को। इस फैसला ये एक दुरुस्त फैसला है, लेकिन यहाँ पे मैं सुप्रीम कोर्ट को कहना चाहता हूँ, इस्लामाबाद का इलेक्शन कराने का हुक्म इस्लामाबाद की हाई कोर्ट ने दिया था। उस हुक्म को राना सनाउल्लाह और जो मौजूदा हुकूमत है उसने अपने जूते की नोक पे रखा और इस्लामाबाद में बलदियाती इलेक्शन अब तक नहीं हो सके। अब सिंध हाई कोर्ट ने वाज़े तौर के ऊपर ये जो नई ब्राइलर MKM आई है, इनकी दरख्वास्त मुस्तरद की और हुक्म दिया कि इलेक्शन होने चाहिए और उस हुक्म को भी अमल दरामद से बचने की कोशिश हो रही है। PDM में शामिल जमातें अवाम से अपना मुंह छुपा रही हैं। उनकी इस वक्त ये सियासी हैसियत नहीं रह गई कि वो अवाम के वोट से करारा कश होना चाहती हैं। अवाम को वोट के हक से महरूम करने की एक जस्तजू इस वक्त PDM में शामिल पार्टियां कर रही हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो
چاہے MTM ہو یا PMLN ہو، یہ تمام جماعتیں اس وقت الیکشنوں سے بچنے کی کوشش کر رہی ہیں اور عوام کا سامنا کرنے سے کترا رہی ہیں۔ جمہوریت کی بنیاد ووٹ کے اوپر ہوتی ہے، اور اگر آپ ووٹ ہی نہیں کرانا چاہتے، الیکشن ہی نہیں کرانا چاہتے، تو پھر جمہوریت کا کوئی تصور رہ نہیں جاتا۔ لہذا میں سپریم کورٹ سے گزارش کروں گا اس ایٹیچیوڈ کا، اس ہائی کورٹس کے احکامات کی خلاف ورزی کا نوٹس لیا جائے اور یقینی بنایا جائے کہ انتخابات کے متعلق اسلام آباد میں بھی اور کراچی حیدرآباد میں بھی جو شیڈیول دیا گیا ہے اس کے اوپر مکمل عمل درآمد ہو۔ ہماری احتجاج کی کال جو تھی، جو ہماری سندھ چیپٹر نے دی ہے علی زیدی صاحب نے، وہ بھی برقرار ہے۔ یہ احتجاج میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے، یہ احتجاج ملک گیر بھی ہو سکتا ہے، لہذا فوری طور کے اوپر ان کے اوپر عمل درآمد کرایا جائے اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد پنجاب اور خیبر پختونخوا اور نیشنل اسمبلی میں جو ہماری نشستیں ہیں ان کے اوپر انتخابات کی طرف بڑھا جائے۔ ہم تو کل بھی میں نے یہ بات کی تھی، آج پھر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، ہم وفاقی حکومت کو یہ کہنا چاہتے ہیں، آپ الیکشن سے کتنی دیر کترا لیں گے، آپ عوام سے کتنی دیر بھاگ لیں گے، آپ کو ووٹ کرانا پڑے گا۔ ابھی بھی وقت ہے، پاکستان کو مزید امتحانوں میں نہ ڈالیں، ہمارے ساتھ بیٹھیں، الیکشن کے فریم ورک کے اوپر بات کریں اور پورے ملک میں ایک ہی دن کے اوپر الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اس وقت 60% یعنی 500 کے قریب نشستوں کے اوپر انتخابات اب ہوں گے اور پھر صرف 6 مہینے کے بعد 400 کے قریب نشستوں کے اوپر الیکشن جو ہیں، 350 پونے 400 کے اوپر الیکشن جو ہیں وہ دوبارہ ہوں گے۔ یہ ایک بے تکی بات ہے، اپنا عقل کو استعمال کریں اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے الیکشن کا فریم ورک طے کریں تاکہ ملک میں ایک جمہوری ٹرانزیشن ہو، تاکہ ملک میں ایک آئینی ٹرانزیشن ہو، اور یہ ہمارا پیغام جو ہے وہ واضح ہے۔ دوسری صورت میں خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں اور قومی اسمبلی میں ہمارے نشستوں کے اوپر الیکشن ہونا ضروری ہے۔ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا، تو اس تناظر میں صدر جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے بھی پرائم منسٹر کو کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیں، صدر وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں، ان کا آئینی حق ہے، اور یہ ظاہر فیصلہ صدر صاحب نے کرنا ہے کہ کب وہ وزیر اعظم کو اعتماد کے ووٹ کا کہتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ آج کافلی کے صاحب نے بات کی ہے کہ کافلی سے جو ہے PTI میں حصہ بن سکتی ہے، تو آپ نے کوئی آفر کی ہے پرویز بھائی صاحب کو کہ وہ PTI کا آگے جا کے حصہ بن جائے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے اور مونس الہی صاحب نے، حسین الہی صاحب نے کل بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑی میگنینیمٹی کا اظہار کیا، انہوں نے بڑے پن کا ثبوت دیا جب انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے اسمبلی توڑنے وقت میں ہم یہ باتیں نہیں کریں گے، یوں لگے گا جیسے ہم بارگین کر رہے ہیں، یہ باتیں اب ہم بعد میں کریں گے، تو بعد میں ساری آپشن جو ہیں وہ سامنے ہوں گے۔ اس کو نگران سیٹر کے حوالے سے کیا آپ لوگوں نے اپنی انٹرنل مشاورت شروع کر دی ہے اپنے ناموں کے حوالے سے؟ جی، ہم نے انٹرنل مشاورت شروع کر دی ہے اور وزیر اعلیٰ کے لیے ہم اپنے نام جو ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب کو دیں گے، اور چودھری پرویز الہی صاحب کی مشاورت سے پھر ظاہر ہے یہ نام جو آئین کے مطابق یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ نے وہ نام جو ہیں وہ آگے بھیجنے ہیں، ہم اپنے نام چودھری پرویز الہی صاحب۔ فواد بھائی یہ بتائیں کہ آپ نے ابھی آفر کی ہے PTM کو ہمارے ساتھ الیکشن پر بات کریں، اگر الیکشن کی ٹیبل پہ بات کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو پھر اس میں کچھ مارجن دیں گے ڈیلے فیکٹر تک تاکہ انتخابات آگے ہو جائیں اور سارے ملک میں اکٹھے انتخاب ہو جائیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ آئین میں کوئی پروویژن نہیں ہے کہ ایک دفعہ سمری دے کے واپس ہو سکتی ہے، یہ تو قانونی نقطہ ہے۔ رہنما PTI فواد چودھری میڈیا سے گفتگو، انہوں نے کہا پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے معیشت کو تباہ کر دیا۔